Now we are going to talk about नेक इंसान. ये नेक इंसान कौन है? हमारी सोसाइटी के अंदर एक नेक इंसान किस बंदे को कंसीडर किया जाता है? ज़रा कॉन्सेप्चुलाइज करके देखें, इमेजिन करके देखें. हमारे यहाँ पे एक भी आम इंसान से आप पूछेंगे कि भाई नेक इंसान कौन होता है, आपके नज़दीक नेक इंसान कैसा होता है, तो ओवरऑल ना वो शुरू किस जगह से करेंगे? उसकी ड्रेसिंग से शुरू करेंगे कि वो नेक इंसान की ड्रेसिंग एक सफ़ेद रंग की शलवार कमीज़ पहनी हुई है, ऊपर टोपी पहनी हुई है, थोड़ी थोड़ी उसकी दाढ़ी, थोड़ी नहीं तो पूरी उसकी दाढ़ी, वो 5 वक्त नमाज़ पढ़ता है मस्जिद में जाके. किसी के साथ वो बात करेगा तो बड़े तमीज़ के साथ, बड़े इखलाक के साथ वो बात करेगा. घर पे आके माँ बाप की टांगें दबाएगा और सो जाएगा. नो, ये है नेक इंसान. ये उनके नज़दीक एक नेक मर्द है. और एक नेक औरत क्या है? वो ये है कि वो अपने सर के ऊपर हर वक्त चादर डाल के रखेगी. उस औरत ने हर वक्त अपने आप को कवर करके रखना है. उसने अपने घर से बाहर नहीं निकलना, अपने शौहर के थप्पड़ खाने आगे सूफ तक नहीं करना, और किचन में जाके खाना तैयार करना उसके लिए तरीके का, और साथ में अपने बच्चों को पालना. और ये है एक नेक औरत, एक नेक मर्द और एक नेक औरत का ये ओवरऑल कॉन्सेप्ट है. और शरीफ इंसान भी यही इसी तरीके से कि ना भी उसने किसी को बुलाना है, ना उसको किसी ने बुलाना है, ना उसने किसी से उलझना है, ना उसके साथ किसी ने उलझना है, उसने ना किसी पंगे में पड़ना है. बस अपने काम से काम रखना है, किसी भी किस्म के किसी और एक्टिविटी के अंदर इन्वॉल्व नहीं होना, जस्ट अपने काम से काम. अपने कैरियर पे फोकस करेगा, अपनी नमाज़ें पूरी करेगा, और इस तरीके से वो अपनी जन्नत भी पक्की करेगा, अपनी दुनिया भी ठीक करेगा, और ये दुनिया से चला जाएगा. सो ये है एक नेक इंसान, शरीफ इंसान, शरीफुन नफ्स इंसान, जिसको आइडियलाइज़ किया जाता है मजहबी हलकों के अंदर, और लोगों से इस चीज़ का तकाजा किया जाता है. और जो बंदा इस तरह का हो तो उसे पूरी की पूरी सोसाइटी कहती है कि यार ये नेक इंसान है. और जो ही वो एक नेक इंसान किसी दूसरी जगह पर आपको नजर आएगा तो लोग समझते हैं, लोग कहते हैं यार आप नेक इंसान है, अल्लाह वाले लोग हैं, आपका यहाँ पे क्या काम? इवन अगर आप उसको किसी जगह पे किसी महफिल में बैठे हुए देख लेंगे ना, तो लोग कहेंगे कि आपका यहाँ पे क्या काम? अपने घरों में जाके बैठें, आप किसी मस्जिद में जाके अल्लाह अल्लाह करें, आप अपने काम से काम रखें, यहाँ पे आप क्या कर रहे हैं? और वो भी अपने आप को यही समझेगा, अपने आप को बड़ा मुतमिन समझेगा कि वो दुनिया से दूर और बिल्कुल एक अपने आप को सेपरेट करके और दुनिया से अलग थलग करके, तो मैं एक नेक इंसान हूँ. नो, ये वाक़तन इन सोसाइटी के कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग तो ये एक नेक इंसान है. लेकिन रियली डू यू थिंक दैट कि ये एक नेक इंसान है जो से अपने मतलब से मतलब है, जिसे अपने काम से काम है, जो किसी पंगे में नहीं पड़ता? मस्जिद अक्सा के अंदर मुसलमानों के सर से दुपट्टे उतार दिए जाते हैं, मुसलमान बेटियों के सर से, और वहाँ पे उनको एक यहूदी फ़ौजी घसीटता हुआ बैतुल मुक़द्दस से बाहर लेके जाता है. मस्जिद अक्सा के ऊपर यहूदी हमला कर देते हैं. इस नेक इंसान को कोई फ़र्क नहीं पड़ता. यह है नेक इंसान. ही डैम केयर अबाउट इट. उसके मोहल्ले के अंदर डिकेटी हो जाती है, डैम केयर अबाउट इट. उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता. मुसलमानों की मसाजिद गिरा दी जाती हैं, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता. ही डोंट केयर अबाउट इट. उसको इस चीज़ से कोई लेना देना, कोई वास्ता नहीं है कि मुसलमानों की दुनिया में इस वक्त क्या हालत है. मुसलमान दुनिया के अंदर ख़त्म किए जा रहे हैं, जिनोसाइड किया जा रहा है, कश्मीर में किया जा रहा है, फ़लस्तीन में किया जा रहा है, इराक़ में किया जा रहा है. नो मैटर, अगर चाइना के अंदर, जहाँ पे भी दुनिया के अंदर मुसलमानों के साथ जो भी जुल्म किया जा रहा है, डैम केयर अबाउट इट. उसे इस बारे में किसी किस्म की कोई परवाह नहीं है. उसे पता भी नहीं है कि ये हो रहा है. उसे बस इतना पता है कि मैंने 5 वक्त ही अपनी नमाज़ें पूरी करनी है. सो ये नेक इंसान, ये है वो नेक इंसान जिसे हम समझते हैं. लेकिन ये कैसे नेक इंसान हो सकता है जब दुनिया के अंदर कुरान पाक जलाए जा रहे हैं, जब दुनिया के अंदर दीन मगलूब हो चुका है, जब कुफार, अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं कि ये जो लोग हैं ना दुनिया के, वो चाहते हैं कि अपने मुंह की फूंकों से इस नूर को बुझा दें, इस्लाम को. हर वक्त इस चीज़ की कोशिश करते रहते हैं, और सारी दुनिया हमेशा इस कोशिश के अंदर मसरूफ़ रहती है. और जब दुनिया सारी इस्लाम को अपने मुंह की फूंकों से बुझाना चाहती है, तो ये नेक इंसान को किसी किस्म का कोई फ़र्क नहीं पड़ता. उसे इस चीज़ से कोई लेना देना, कोई वास्ता नहीं है कि दुनिया इस्लाम के साथ क्या कर रही है, मुसलमानों के साथ क्या कर रही है. इस वक्त दुनिया के अंदर मुसलमानों का क्या हाल हो रहा है, इस वक्त हमारी सोसाइटी बिगड़ रही है. अगर आपके मोहल्ले में आग लग जाती है और ये नेक इंसान को इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो ये कैसे नेक इंसान है? अगर आपके घर में आग लगी हुई है तो इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता. अगर मुसलमानों का मुल्क जल रहे हैं, मुल्क के मुल्क जल रहे हैं, और ये नाते पढ़ने में मसरूफ़ है, तो ये कैसा नेक इंसान है यार? आप उसे कैसे नेक समझ सकते हैं कि एक बंदे को अपने इस जिस्म के अलावा किसी चीज़ की परवाह नहीं? वो नेक इंसान है. ये खुद गर्ज इंसान है. इट्स नॉट अ हॉली पर्सन, ही इज़ अ सेल्फिश पर्सन. उसे सिर्फ अपनी परवाह है कि किसी तरीके से मैं अपनी जन्नत पक्की कर दूँ और अपनी दुनिया दुरुस्त करूँ. ना मुझे दुनिया में किसी का किसी के माथे लगना पड़े, ना ही मेरा आगे जाके अगला घर ख़राब हो. सो मैं किसी तरीके से अपने आप को बचा के एक सेफ़ वे इख्तियार करके कंफर्ट जोन के अंदर रहते हुए मैं जन्नत के अंदर चला जाऊँ. तो ये मुनाफ़िकत भी है, ये सेल्फिशनेस भी है, और ये वो कॉन्सेप्ट है जिसकी वजह से आज हम तबाह हो रहे हैं कि सोसाइटी के वो तबके जो कि मजहबी रुझान रखते हैं अपने अंदर, जो रिलीजियस एक अटैचमेंट रखते हैं अपने अंदर, वो दुनिया से अलग थलग हो जाते हैं. और दुनिया के अंदर कब्ज़ा उन लोगों का हो जाता है जो कि एंटी रिलीजियस होते हैं, जिन्हें मज़हब के किसी किस्म का कोई लगाव नहीं होता.
تو یہ اس وجہ سے دنیا کے اندر برائی پھیل جاتی ہے. آپ کو میں ایک بات بتاتا ہوں کہ یہاں پہ آپ نے ہسٹری کے اندر پڑھا ہوگا جو بنی اسرائیل کو سزا ہوئی تھی کہ ہفتے والے دن وہ مچھلیاں پکڑا کرتے تھے, تو ان کو اس چیز سے روکا گیا, کاروبار سے روکا گیا. تو انہوں نے جو وہ کام کیا, ٹھیک ہے, جو پوری ہسٹری کے اندر بیان ہوگا, اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاتا, تو اس کے اندر 3 طرح کے لوگ تھے. ایک وہ لوگ تھے جو کہ اس روز بھی مچھلیاں پکڑا کرتے تھے, کاروبار کیا کرتے تھے. دوسرے وہ لوگ, پہلے لوگوں کو کیا بنایا گیا, پہلے لوگوں کو بندر بنا دیا گیا. دوسرے وہ قسم کے لوگ تھے جو اس چیز سے روکا کرتے تھے, اس کے خلاف کھڑے ہوا کرتے تھے, اس کے خلاف دیوار بن کے کھڑا ہوا کرتے تھے, لوگوں کو برائیوں سے روکا کرتے تھے, اس برائی کے خلاف کھڑے ہوتے تھے, روکتے تھے. تو اللہ نے ان کو بچا لیا, ایک سیف زون میں رکھا. تیسرے وہ لوگ تھے جو اسے غلط سمجھتے تھے, لیکن یہ کاروبار نہیں کرتے تھے, لیکن وہ اپنے کام سے کام رکھتے تھے, کسی کو روکتے نہیں تھے اس چیز سے. تو وہ پہلا گروہ تو بندر بنا, تو اللہ تعالیٰ نے ایسے گروہ کو, ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے خنزیر بنا دیا, کیونکہ انہیں پتہ تھا یہ غلط ہو رہا ہے. وہ غلط سمجھتے تھے, غلط کرتے نہیں تھے, لیکن اس کے باوجود وہ اس سے روکتے نہیں تھے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اسی سزا کی برداشت میں اللہ تعالیٰ نے انہیں خنزیر بنا دیا. جو لوگ اب یہ بیسکس آف اسلام پوری کر کے, یعنی ایک نمازیں پڑھ کے, روزے رکھ کے, یہ بیسکس آف اسلام ہیں, یعنی ایک بیسک ٹیچنگز ہیں, اس کو پورا کر کے وہ سمجھتے ہیں کہ اب وہ جنت کے حقدار ہیں, وہ بہت بڑے مجاہد ہیں, وہ نیک انسان ہیں. ایون چند لوگ تو وہ جس طرح مفتی طارق مسعود صاحب کہتے ہیں نا کہ اگر وہ کوئی تہجد پڑھ لے تو اسے گمان ہونے لگتا ہے کہ گویا وہ امام مہدی بن گیا ہے. تو وہ جو لوگ بیسکس آف اسلام پوری کر کے خود کو امام مہدی سمجھنا شروع کر دیتے ہیں یا بڑا نیک انسان کنسیڈر کرنا شروع کر دیتے ہیں, تو ذرا اپنے آپ سے ایک بار کویشچن کر کے دیکھیے گا, سوچ کے دیکھیے گا, ذرا اس کنڈیشن کو اپنے مائنڈ میں امیجن کیجیے گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے اس امت کے لیے, اسلام کے لیے کتنی قربانیاں دی, کتنا کچھ سرو کیا, ساری زندگی اس کے اندر سرو کر دی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری زندگی قربان کر دی, انہوں نے اپنے اہل خانہ کو قربان کر دیا, ان کا سارا خاندان شہید ہو گیا, ان کے سارے صحابہ کرام شہید ہو گئے, ان کی ساری زندگیاں لگ گئیں صحابہ کی اس دین کو امپاور کرنے کے لیے. اس کے بعد اب کویشچن کیجیے گا اپنے آپ سے کہ جس دن ہم روز قیامت اللہ کے حضور کھڑے ہوں گے تو ہمارے پاس نامہ اعمال میں کوئی ایسی چیزیں ہوں گی کہ ہم اللہ کو دکھا سکیں کہ ہم نے اسلام کو کیا فائدہ دیا, ہم سے اسلام کو کیا فائدہ ہوا, اس نیک انسان نے اسلام کو کیا فائدہ دیا. مجھے بتائیں کہ وہ نیک انسان جو صرف اپنے کام سے کام رکھتا ہو, وہ اسلام کے لیے کس فائدے کا انسان ہے. اسلام نے تو اسے بہت کچھ دیا, اسلام نے اس کو ہر چیز دی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ہر چیز دی, لیکن اس نے اللہ کے نبی کے دین کو کیا دیا, کیا چیز اللہ کے نبی کے دین کو دی. جب اسے یہ سوال کیا جاتا ہے کہ اللہ کے نبی کا دین جب دنیا میں مغلوب ہو رہا تھا, جب اس کے دین کے خلاف کفار اٹھ کھڑے ہوئے تھے, جمع ہو گئے تھے, سازشیں کی جاتی ہیں مسلمانوں کے خلاف, دنیا میں سازشیں کی جاتی ہیں, جب مسلمانوں کے گھروں کو تباہ کیا جاتا ہے, تو تم لوگ کہاں پہ تھے, کیا کرتے تھے تم لوگ؟ وہ کہتے ہیں مسجد میں جا کے عبادت کرتے تھے, نعتیں پڑھتے تھے. تو منہ پہ نہیں دے کے ماری جائیں گی اس طرح کی نمازیں, کیونکہ آپ کو اس چیز کا احساس ہی نہیں ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ, اسلام کے ساتھ دنیا میں کیا بیت رہی ہے. اور وہیں پہ بس آپ کو یہ پڑی ہے کہ کسی طریقے سے میں اپنی جنت کو پکی کر لوں. وہ کیسے پکی ہوگی یار؟ یہ کوئی اقبال کہتے ہیں نا کہ یہ شہادت گئے الفت میں قدم رکھنا, لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا. تو آپ نے کیا سمجھا ہوا ہے؟ یہ نیک انسان ہے, یہ سیلفش انسان ہے, خود غرض انسان ہے. تو باہر نکلیں اس خود غرضی سے, اپنے آپ کو باہر نکالیں. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ کنتم خیر امت اخرجت للناس, تم بہترین امت ہو جو کہ لوگوں کے لیے نکالے گئے. تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر, تم نیکی کا حکم دیتے ہو اور برائی سے روکتے ہو. اگر آپ ایسا نہیں کرتے, نہ تو آپ بہترین ہیں اور نہ تو آپ امت ہے, اور نہ ہی آپ اپنے آپ کو امت مسلمہ کے اندر شمار ہی نہیں کر سکتے, کیونکہ اس امت کی بعثت کا مقصد ہی یہ ہے کہ یہ لوگوں کی اصلاح اور رہنمائی کریں, یہ لوگوں کو نیکی کا حکم دیں, یہ بھلائی کا فروغ کریں, یہ انصاف کا فروغ کریں, یہ عدل اور قسط کو دنیا کے اندر جاری کریں, نافذ کریں, اسلام کو دنیا کے اندر قائم کریں, انصاف کو دنیا میں قائم کریں, دنیا کے اندر عدل کریں, دنیا کے اندر خیر کا باعث بنے, اور ہر طرح کے فساد کو, فتنے کو جڑ سے اکھاڑ کے پھینک دیں. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ ان سے لڑتے رہو اس وقت تک جب تک دنیا کے اندر فتنہ اور فساد ختم نہ ہو جائے. اور تم لوگ کیا کہتے ہو؟ نہیں یار, یہ ہمارا کام نہیں ہے, اور نہ ہم یہ نہیں کر سکتے. اور جہاں تک آپ لوگوں نے ایک نیک انسان کا تصور بنا دیا ہے, اس نے الٹا دنیا کے اندر نیکوکاروں کا جنازہ نکال کے رکھ دیا. لوگ ایسا نیک انسان بننے سے ڈرتے ہیں, تو کہتے ہیں کہ آپ کی نیکی کا کیا فائدہ ہے دنیا کو, آپ کی نیکی کا کیا فائدہ ہے اسلام کو. صرف آپ کو خود کو, اپنی ذات کو فائدہ ہو رہا ہے, کسی قسم کا اور کسی بھی انسان کو اس چیز کا فائدہ ہی نہیں ہے. تو پھر مجھے بتائیے ایسے نیکی کا انسان نے کرنا کیا ہے؟ اس نیکی کو آپ سیلفشنس سے تعبیر نہیں کرتے؟ آئی تھنک سو کرنے کا کام یہ ہے کہ اس سیلفشنس سے باہر نکلیں, اس کو اسلام نہ سمجھیں, یہ بیسکس آف اسلام کو اسلام نہ سمجھیں. تو آپ کی تیاری کے مراحل ہیں, نماز آپ کی تیاری کا مراحل ہے, روزہ آپ کی تیاری کے مراحل ہیں, یہ تمام تر آپ کی تیاری کے لیے ہیں. جس چیز کے لیے تیار ہو رہے ہیں اس چیز کو بھول گئے ہیں,
اس چیز کو سائڈ پہ رکھ دیا، الہی کلمت اللہ کے لیے کھڑے ہوں، اللہ کے دین کی مدد کے لیے، اس کے نصرت کے لیے، اس کو غالب کرنے کے لیے، مسلمانوں کو دنیا کے اندر عزت دلانے کے لیے، امر بالمعروف کے لیے، نہی عن المنکر کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں. یہ کیا بات ہے کہ آپ صرف خود اپنے آپ کو چند رسومات پوری سمجھ کر کے تم امام مہدی سمجھنا شروع کر دیتے ہیں؟